अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद नाज़िम ज़ैदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने जो जिक्र किया था ज़ुबैर उमर साहब की वीडियो के हवाले से, जो उनकी लीक वीडियो थी, उसके हवाले से अभी मरियम नवाज साहिबा ने बताया है कि मेरे पास और वीडियोस भी हैं। तो इस पे तो अभी मैं आपको बताता हूँ, तफसील से इस पे बात होती है कि आज ये बड़ी खबर है और इस पे अभी तफसील से बात करते हैं। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको बताऊं कि इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड की जानिब से माजरत कर ली गई है पाकिस्तान से और पाकिस्तानियों से, और तमाम शायकीन की तरफ से उन्होंने कहा है कि हम माजरत करते हैं कि हम अपनी टीम को पाकिस्तान नहीं भेज सके। ये पिछला इशू बड़ी देर से चला आ रहा था कि उन्होंने अपनी टीम को पाकिस्तान नहीं भेजा, और सिक्योरिटी का रीजन तो पहले कह के और फिर उसको उन्होंने इनकार करके, तो प्लेयर्स की कोई सेहत के हवाले से बात या वो थके हुए हैं, इस किस्म की बातें आती रहीं। लेकिन वो बात जो भी थी वो उनका एक पॉलिटिकल स्टांस था, जो बाद में डिस्क्लोज हो गया कि कोई ऐसा इशू नहीं था। प्लेयर्स को भी खुद नहीं पता था कि हम अब क्रिकेट जो है खेलने पाकिस्तान नहीं जा रहे हैं अक्टूबर में। तो अब उन्होंने ऑफिशियली माजरत कर ली है पाकिस्तान से, पाकिस्तानियों से, शायकीन से और बोर्ड से, हमारे क्रिकेट बोर्ड से। तो ये तो एक इम्पॉर्टेंट खबर थी आज अभी, तो मैंने कहा आपसे इसको शेयर करते चलें। लेकिन अब हम चलते हैं अपनी दूसरी आज की अहम खबर की जानिब, जिसके लिए हमने अपनी पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि जैसे ही अपडेट्स आएंगी ज़ुबैर उमर साहब के हवाले से, कोई नई खबर आएगी उनकी वीडियोस के हवाले से, तो उस पर फिर फौरन से आपको अपडेट किया जाएगा। तो जिसने अभी तक मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया, तो उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि आने वाली भी मजीद जो अपडेट्स हों फौरी तौर पर आपसे शेयर की जा सकें। तो नाज़रीन, बात करते हैं आज की मरियम नवाज साहिबा की। उन्होंने क्या बात कही है इस हवाले से, वीडियो के हवाले से ज़ुबैर उमर साहब की। तो जैसे कि पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था कि वीडियो देखने से अंदाजा तो हो जाता है कि ये बिल्कुल ही फेक नहीं है और डॉक्टर्ड वीडियो नहीं है, बात ये कही जा रही थी। लेकिन इस पे अब ज़ुबैर उमर साहब का जो मौक़िफ़ आया था वो भी मैं आपको बयान करता चलूं कि सबसे पहले दो जो न्यूज़ एंकर हैं उन्होंने ये बात कही थी कि ये डॉक्टर्ड वीडियो है, ये वीडियो ठीक नहीं है, इसके अंदर जो है वो बनाकर इसको तैयार किया गया है और इसको ब्लैकमेलिंग के लिए तैयार किया गया है जो भी। और वो उनमें एक मंसूर अली खान साहब हैं और दूसरी गरीदा फारूकी। इन्होंने सबसे पहले मौक़िफ़ दिया था, और उन्होंने भी ये मौक़िफ़ कब दिया, ज़ुबैर उमर साहब से बात करने के बाद। उन्होंने कहा जी हमारा उनसे राब्ता हुआ है, हमने उनसे बात की है, और उनका ये कहना है कि ये वीडियो जौन सी है ये मेरी नहीं है और ये डॉक्टर वीडियो है, ये इसको बनाया गया है और इसको अब मैं इसके ऊपर कोई केस करेंगे या इसको अब जांचेंगे, इसको देखेंगे ये किसने किया है। और ये बात भी मैंने आपको कही थी कि वो किसी किस्म की बात नहीं करेंगे आगे, कि ज़ुबैर उमर साहब कहीं इसका फोरेंसिक नहीं करवाएंगे, कहीं इसको चेक करने की कोशिश नहीं करेंगे। तो ये बातें ही थी सिर्फ, और ये नहीं होना था क्योंकि ये वीडियो जो थी वो बिल्कुल सही थी। अब बात पहले भी ये कही गई थी हम कि इस पे पर्सनल बात, किसी के पर्सनल इशू पर बात नहीं करनी चाहिए। अगर किसी का निजी मामला है, ज़ाती मामला है, तो उस पर हम बात नहीं करते और करनी भी नहीं चाहिए। लेकिन अब ऑफिशियली मरियम नवाज साहिबा का जो स्टांस आया है, उन्होंने क्या बात कही है वो उस पर तक चलते हैं। तो मरियम नवाज साहिबा ने आज ये बात की है कि ये जो वीडियो है इससे हमारा क्यों कोई लेना देना नहीं, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा का बार बार जिक्र किया जा रहा था, यही बात आ रही थी कि वो पहले बड़े मौक़िफ़ देती रही हैं कि हमारे पास बहुत सी वीडियोस हैं और हम मौके पे किसी ना किसी की वीडियो लीक कर सकते हैं। तो ये एक वो पिछले अपने बयानिए पर कायम रहती थी और अक्सर ये बातें दोहराया करती थी। लेकिन ये जो वीडियो सामने आई है, तो मरियम नवाज ने इस पर यह कहा है कि इस वीडियो से हमारा कोई लेना देना नहीं है, और उन्होंने ये कहा है कि इस किस्म की वीडियोस हमारे पास किसी की मौजूद नहीं है। और जो उन्होंने बात कही इस पे आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे, उन्होंने अगली जो बात कही वो उन्होंने ये कही कि हमारे पास वीडियोस और हैं, मजीद हैं, लेकिन वो इस किस्म की कोई निजी वीडियोस, किसी की जाती वीडियोस इस हवाले से नहीं है और इस तरह की वीडियोस में हमारे पास नहीं है। उन्होंने अपना ये स्टांस आज रखा है और उन्होंने कहा है कि और तरह की वीडियोस हमारे पास मौजूद हैं, किसी की कोई करप्शन के हवाले से है, किसी की कोई लेन देन के हवाले से है, कोई रिश्वत के हवाले से है। जो वो उनका कहने का मकसद यही था कि और किस्म की वीडियोस हैं, इस किस्म की कोई वीडियो नहीं है। तो ये तो आज उन्होंने अपना मौक़िफ़ बयान कर दिया, क्योंकि पिछले 2 दिन हो गए थे और इस
چیز پر کسی کا کوئی سٹانس، کوئی موقف نہیں آ رہا تھا نون لیگ کی جانب سے، کہ بڑی قیادت کی جانب سے، کیونکہ ان کے بڑے اہم رکن تھے یہ محمد زبیر صاحب، تو ابھی تک کوئی بیان ہمیں کسی بڑی قیادت کی جانب سے نظر نہیں آ رہا تھا. تو وہ پتہ یہی چل رہا تھا ہمارے ذرائع سے کہ وہ رابطے میں ہے اور کھلبلی سی ایک مچی ہوئی ہے اور پریشانی کا ایک عالم ہے کہ کیا کیا جائے، اس کے اوپر اپنا کیا سٹانس لیا جائے. ایون کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بیان دیا تھا کہ اس چیز کی تفتیش ہونی چاہیے پراپر طریقے سے، پتہ لگنا چاہیے کہ یہ کس نے کروایا. تو ناظرین یہ بھی پتہ لگایا گیا کہ جو کراچی کا آباری ہوٹل تھا ان سے اس حوالے سے بات کی گئی کہ جی یہ ویڈیو جو ہے آپ کے ہوٹل کی ہے، اس ہوٹل کے کسی روم کی ہے. تو انہوں نے بھی اس بات سے ڈینائی کیا کہ ہم اس قسم کی کوئی حرکات میں شامل نہیں ہوتے، اس قسم کا کوئی کام ہم نہیں کرتے، ہمیں کسی کی انویسٹیگیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی کے لیے اس قسم کی ویڈیوز بنانے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہمارے کوئی ہڈن کیمراز ہوتے ہیں ہمارے رومز میں، یا اور بھی اس قسم کے کام ہم نہیں کرتے. تو یہ تو انہوں نے اس چیز کو ڈینائی کر دیا تھا ہوٹل والوں نے. لیکن بات سوچنے کی یہ ہے کہ دوسری جو ویڈیوز ہیں وہ گورنر ہاؤس کی کراچی کی اور جو اسلام آباد فارم ہاؤس کی ہیں وہ بھی آفیشیل جگہ کی ویڈیوز ہیں. تو اس کے اوپر بھی اب یہ بات چل رہی ہے کہ وہاں تک یہ کیمراز کیسے پہنچے ہیں، یہ ہڈن کیمراز جو ہیں یہ کیسے پہنچے ہیں. اب جو خواتین اس میں شامل ہیں، جو 5 خواتین، ویسے 10 کا ذکر کیا جا رہا ہے لیکن اس میں سے 5 کے نام دیے گئے ہیں، ان 5 میں سے ایک جو خاتون ہیں غزل نام کی، انہوں نے اب سامنے آنے کا ایک اپنا ارادہ ظاہر کیا ہے کہ وہ سامنے آ کر میڈیا پہ یہ بات کر سکتی ہیں، یعنی اپنا فیس ریویل نہیں کریں گی لیکن وہ بات کریں گی. اور انہوں نے اپنا پہلے بھی ایک ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ اس کے اندر ان کا تھوڑا سا موقف آیا ہے، تو وہیں سے یہ بات ڈسکلوز ہوئی ہے کہ یہ زبیر عمر صاحب کی ہی ویڈیو تھی اور انہوں نے کس طرح سے ان کو دھوکہ دیا ہے، جھانسا دیا ہے، بلایا جاب کے حوالے سے. اور پھر تو یہ آپ دیکھیے کہ انہوں نے اس چیز کو اب کیونکہ سامنے تو آنا ہی تھا، ایک وہ، اور دوسرا ایک جو بڑا اہم اس میں کردار ہمیں نظر آ رہا ہے وہ جو ایک پٹھان آدمی ہے قبائلی، اس بندے نے یہ جو ذکر کیا تھا پیسوں کا پھر مار دھاڑ کا، تو وہ آنے والے کچھ گھنٹوں میں اب اس نے سامنے آ جانا ہے، اس نے ڈسکلوز کر دینا یہ واقعہ. اور ادھیڑ عمر آدمی ہے، باریش آدمی ہے، تو اس نے ظاہر اب اس کو کس چیز کا ڈر یا سارا کچھ ہو چکا ہے. جب یہ چیز منظر عام پر آ گئی تو اب ہمارا یہ خیال ہے، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس نے اب کچھ اگلے گھنٹوں میں اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دینا اور سامنے آ کے یہ بات کر دینی ہے. اس وجہ سے اس چیز کو دیکھتے ہوئے نون لیگ کی قیادت بڑی پریشان تھی، اور جب ان سے بات کی جا رہی تھی ان کے رہنماؤں سے ان آفیشلی جو بات چل رہی تھی، تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بھئی اس ویڈیو سے ہمارا لینا دینا نہیں ہے اور اس کی تفتیش ہونی چاہیے، پتہ لگنا چاہیے کہ یہ کام کس نے کیا ہے. تو یہ بھی ایک موقف سامنے آیا تھا ان کی جانب سے. تو یہ اندر ایک خلبلی سی مچی ہوئی تھی، لیکن اب اس کو زیادہ ڈیلے نہیں کیا جا سکتا تھا، اس کو کتنا اس کو اور لیٹ کرتے. تو اس وجہ سے مریم صاحبہ نے عالیہ کر دیے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس قسم کی ویڈیوز ہمارے پاس نہیں ہیں، اور طرح کی ویڈیوز موجود ہیں. اس کا مطلب ابھی بھی وہ اس موقف پر قائم ہے کہ ہمیں کسی قسم کا دھوکہ دینے کی، ڈرانے کی یا کچھ کرنے کی کوشش کوئی نہ کرے. ہمارے پاس اور ویڈیوز یہاں پر موجود ہیں کسی اور طرح کی جس پہ ہم اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں اور جاری رکھیں گے. تو اب انہوں نے ایک طرح سے دوسروں کو ابھی بھی دھمکایا ہے کہ کوئی کوشش نہ کرے کسی قسم کی. اور یہ ایک اور امپورٹنٹ بات آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ویڈیو ہے زبیر عمر صاحب کی، یہ اس ہی موقع پر کیوں لیک کی گئی. اس سے پہلے ابھی 2-3 دن پہلے ایک بات جو چل رہی تھی کہ ارشد ملک صاحب جو مرحوم جج ہیں، ان کی جو ویڈیو پہلے آئی تھی اس حوالے سے ایک اور ویڈیو کوئی نئی آنے والی تھی اور وہ انہوں نے لیک کرنی تھی ابھی. تو ناظرین یہ تو آپ کو میں نے اپڈیٹ کر دیا زبیر عمر صاحب کے حوالے سے کہ ان کی جو ویڈیو پہ ابھی بات چل رہی ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس پہ مزید زبیر عمر صاحب کا کیا موقف آتا ہے، کیونکہ ابھی تک تو وہ ان کا فون بھی بند ہے اور ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے. تو جو ان کا موقف شروع میں آیا تھا وہ ابھی تک ہم اسی پر ہی بات کر رہے ہیں اور اسی پر قائم ہے کہ انہوں نے بھی کہا کہ ڈاکٹرڈ ہے، جبکہ اب یہ پروون ہے کہ یہ ڈاکٹرڈ نہیں ہے، ویڈیو جو ہے وہ اصلی ہے. لیکن اب پتہ یہ لگانا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے جنہوں نے اس ویڈیو کو اس موقع پہ ڈسکلوز کیا ہے، اور وہ زبیر عمر صاحب کو کیا ذاتی حیثیت میں نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا پھر یہ واقعی ایک سیاسی ٹیکٹک ہے. تو باقی ابھی جو اور باتیں کچھ پاکستان کی حوالے سے خوشخبری کی ہیں وہ اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو اسے شیئر کریں گے کہ انٹرنیشنلی سطح پر جو ایک نیا اتحاد بننے جا رہا ہے وہ پاکستان کو لے کر وہ کن ممالک اس میں شامل ہیں
اور جو ایک اور کوارڈ اجلاس ہوا تھا اس کا کیا بنا، وہ بالکل بکھر کے رہ گیا، تتر بتر ہو گیا. اس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. لیکن ابھی تک جو اپڈیٹڈ یہ چیز آئی تھی میں نے کہا کہ آپ سے شیئر کر لی جائے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.